नाजरीन आदाब, बिजनेस बज़ में खुश आमदेद। मैं आपका मेज़बान अख्तर मलिक। हफ्तावार प्रोग्राम में आज फिर से एक इंडस्ट्री एक सेगमेंट लेकर आए हैं। आज जिस सेगमेंट के बारे में हम बात करेंगे वो हॉस्पिटैलिटी है, बल्कि हॉस्पिटैलिटी में भी एक पर्टिकुलर सेगमेंट में बात करेंगे जो होम स्टेज या विलास के बारे में है। हमने इस मौजू पे बात करने के लिए दो मेहमानान को अपने स्टूडियोज़ में मदऊ किया है। मैं पहले उनका तारुफ कराया देता हूँ। मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा है रऊफ तरम्बू साहब। रऊफ तरम्बू साहब जो हैं हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के साथ बड़े काफ़ी वक्त से मुंसलिक हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, और इसके अलावा वो प्रेसिडेंट हैं ट्रैवल एजेंट्स ऑफ कश्मीर एसोसिएशन के और एडवेंचर टूर ऑपरेटर्स ऑफ कश्मीर के। सर आपका वेलकम है। उनके हमरा तशरीफ़ फरमा हैं मुसद्दिक आलम साहब। मुसद्दिक आलम साहब जो हैं एंटरप्रेन्योर हैं और मुसद्दिक ग्रुप करके उनका जो है एक होम स्टेज का एक एंटरप्राइज चलता है। मुसद्दिक साहब वेलकम। इससे पहले कि हम सवाल जवाब शुरू करें और बाकायदा अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें, अपने जो मेहमान हैं उनकी एक्सपीरियंसेस से और उनकी अंडरस्टैंडिंग से इस्तिफ़ादा हासिल करें, हमारी जो टीम है उसने एक छोटा सा वीडियो कैप्सूल जिसमें हम इस सेक्टर के हवाले से की हाईलाइट्स आपको दिखाएंगे वो मुरतब किया है। सबसे पहले वो मुलाहिज़ा फरमाते हैं। कश्मीर में होम स्टे सेक्टर हालिया बरसों में मुसलसल तरक्की कर रहा है, जो सयाहों के लिए एक मुनफरद और मुस्तनद तजुर्बा फराहम करता है। रिवायती होटलों के बरक्स होम स्टे सयाहों को मकामी खानदानों के साथ रहने का मौका फराहम करते हैं, जो उन्हें एक गहरा सकाफती तजुर्बा देते हैं। मेरा नाम गोसिया है, हम रजौरी से हैं और यहाँ रह के हमें बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ पे किचन की फैसिलिटी भी बहुत अच्छी है और काफी अच्छा है। जम्मू कश्मीर में होम स्टे की सनत तेजी से तरक्की कर रही है, जहां यूनियन टेरिटरी भर में 1485 होम स्टे रजिस्टर्ड हैं, जो 13,000 कमरों पर मुश्तमिल है। हुकूमत इस इलाके में होम स्टे की हौसला अफजाई कर रही है ताकि ज्यादा से ज्यादा सयाहों को ठहराया जा सके। होम स्टे खासतौर पर कश्मीर के दही और कम तिजारती तौर पर तरक्की याफ्ता इलाकों में नुमाया है, जैसे गुरेज वैली, पहलगाम और लोलाब वैली। मुख्तसर ये कि कश्मीर में होम स्टे का शुबा इलाके की सयाहत की सनत में तरक्की की एक उम्मीद अफजा सिमत है, जो मकामी लोगों को इक्तिसादी फवाइद और विजिटर्स को भरपूर सकाफती तजुर्बात फराहम करता है। वेलकम बैक नाजरीन। हमारा स्पेशल वीडियो कैप्सूल जो है आपने मुलाजा फरमाया है और चंद आदाद शुमार मैं आपके लिए फिर से रिपीट कर दूं कि 1485 जो हैं रजिस्ट्रेशंस हैं और जिसने हमारी हॉस्पिटैलिटी में 13,000 कमरों या बेड्स का इजाफा किया है, तो काफ़ी सिग्निफिकेंट इनका कंट्रीब्यूशन है। सबसे पहले अपने पहले मेहमान की तरफ चलते हैं। रऊफ साहब आपसे मैं शुरू करूँगा। आपने हॉस्पिटैलिटी को बड़े टाइम से यहाँ पे देखा हुआ है, आपकी एक अंडरस्टैंडिंग और एक्सपीरियंस है। आप ये हमें बताएं कि ये जो अभी होम स्टेज या विलास का जो चलन चला हुआ है या प्रोबेबली जो इसने ऑगमेंट किया है बड़ी स्पेस को और इतने सारे जो टूरिस्ट हमारे आते हैं वो अकोमोडेट होते हैं, आप इसको एक तो इसकी ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक ग्रोथ जो भी आपकी नज़र में है आप इसको कैसा देखते हैं? दूसरा ये जो आने वाले 10 साल हैं जो भी हमारी प्रोजेक्शंस हैं टूरिज्म को लेकर, आप कैसे देखते हैं कि ये कितना बड़ा सिग्निफिकेंट मूव होगा और कैसे ये कॉम्प्लीमेंट करेगा जो ट्रेडिशनल होटल्स हैं? शुक्रिया आपका। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा दूरदर्शन का कि एक बार फिर आपने मुझे अपने इस बिजनेस बज़ में बुलाया। जहाँ तक ये जो बात उठी है, हमारा आज मौजू ये है होम स्टेज का, ज़्यादा उसी पे हम बात करने जा रहे हैं। जहाँ तक इस सेगमेंट का ताल्लुक़ है कश्मीर वैली में, मेरे ख्याल में मुबालगा आरगाही नहीं होगी अगर मैं ये कहूँगा होम स्टे का जो चलन है, जो यहाँ पर एक शुरुआत हुई है आजकल पिछले कई सालों से, लेकिन बहुत पहले से ये यहाँ पर आ चुका था। अब हमारे यहाँ तो उन दिनों आजकल तो सरफेस पे जिनके पास एक्स्ट्रा अकोमोडेशन है वो इनको एज ए होम स्टे टूरिस्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब हमारा भारत अनडिवाइडेड था और वी वर अंडर द ब्रिटिश ऑक्यूपेशन, तो उस वक्त यहाँ पर एक हाउस बोट उन्होंने एक अकोमोडेशन क्रिएट की थी जी। क्योंकि होटल्स इतने नहीं थे अक्रॉस और हमारे महाराजा ने उस वक्त उनको अलाउ नहीं किया कि परमानेंट वो यहाँ पर कोई पर हटमेंट्स वगैरह बनाए, तो फिर उन्हें एक आइडिया दिया था व्हाई नॉट टू स्टे ऑन द हाउस बोट्स ऑन द बोट्स। तो फिर लोकल बोट्स को मॉडिफाई करके हाउस बोट्स बनाए गए और उन हाउस बोट को जब आपने भी देखा होगा जाहिलिम में उनके साथ
فیملیز رہا کرتی تھی اور ایک فیملی افیئر ہوتا تھا. اب اس سے کیا ہوتا تھا کہ یہ جو ٹورسٹس آتے تھے ایک ہاؤس بوٹ میں 3 یا 4 بیڈ روم ہوتے تھے اور اس کے ساتھ ہی اور ایک چھوٹا سا بوٹ ہوتا تھا ڈونگا جس کو ہم کہتے تھے, اس میں وہ فیملی خود رہتی تھی اور ایک فیملی کیٹرنگ ہوتی تھی ان میں اور ایک کلچرل ایکسچینجز ہوتے تھے. ایک فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ان کو وہیں سے حاصل ہوتی تھی ان کو جو ہماری ٹورسٹس آتے تھے. اور آج کل کے زمانے میں جب یہاں پر ٹورزم پھر سے بیک ٹو نارملسی آیا ہے, ہو گیا, نارملسی ہو گئی یہاں پر اور ٹورزم مینی فولڈ بڑھنے لگا. اور اس کی اصل اگر شروعات ہم بیک جائیں گے تو ارسوائل اسٹیٹ جو ہماری تھی جموں کشمیر لداخ کی, تو مفتی صاحب ایز اے سی ایم اس نے ایک آئیڈیا کریٹ کیا تھا کیونکہ اس وقت بہت سے ہوٹل ہمارے یہاں اکراس دا ویلی سیکورٹی فورسز کے پاس ہوا کرتے تھے, تو ان کو جلد سے جلد خالی کرنا, ادھر سے ٹورزم بھی بڑھ رہا تھا ان دنوں, تو وہ بہت مشکل تھا. اس لیے ایک آئیڈیا کریٹ ہوا کہ وائی ناٹ ٹو گو فار دا ہوم اسٹیز, تو گیسٹ ہاؤسز بنانے لگے اور اکراس اور ایریاز انہوں نے اس وقت آئیڈینٹیفائی کیے اس میں, اور بہت سے لوگوں نے رجسٹریشن کی. لیکن اس کے ساتھ ہی پچھلے کئی سالوں سے, میں کہوں گا تقریباً 3-4 سالوں سے, جب اب جو گراف ہمارا ہے ٹورزم کا وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے, تو ہماری ڈرتھ آ گئی اکوموڈیشنز میں. تو ایسے میں اور نئے ایریاز ٹورزم میپ پہ آنے لگے. تو اس میں گورنمنٹ کی ایک پہل رہی ہے کہ انہوں نے ایک اچھا اقدام اٹھایا کہ ہوم اسٹیز کے حوالے سے, جیسا آپ نے خود یہاں ویژولز دکھائے کہ پہلگام میں بھی شروع ہو گئی, لولاب میں بھی, اور کیا نام ہے گریس میں بھی ہے, اور اکراس دا ویلی یونین سری نگر سبربس میں بھی بہت سے ہمارے بہت ہی اچھے ہوم اسٹیز آ گئے ہیں. تو جہاں تک اب سوال رہا آپ کا کہ کیا ہماری کتنی ضرورت ہے ان کی, تو وہ بھی ایک ہمیں ایک ایسس کرنی ہے کیرنگ کیپیسٹی. جتنی ہماری نیڈ ہے اکارڈنگ ٹو دیٹ ہمیں رجسٹرڈ بھی کرنے چاہیے جو ہوم اسٹیز ہیں. ہوٹلز تو ہر جگہ تو نہیں بن سکتے ہیں, تو کیونکہ آلریڈی سیچوریشن میں آ گئے, جیسے سری نگر ہے, ہماری یہاں پر بہت سی ہیں, اور یہ پہلگام میں بھی بہت سے آ رہے ہیں, اس کی پیریفری میں بھی ہوٹلز آ رہے ہیں اب. لیکن جو نئے ایریاز ہمارے ٹورزم میپ پہ آ رہے ہیں, تو وہاں پر ضرورت ہے آج کے ٹائم میں ہوم اسٹیز کو بڑھاوا دینے کے لیے. ایگزیکٹلی, آئی تھنک روپ صاحب نے بڑا ہمیں پرسپیکٹو ہسٹوریکل بھی دے دیا کہ یہ کیسے شروعات ہوئی ہے. اینڈ آئی تھنک پھر سے میں وہی ان کا لفظ مستعار لیتا ہوں کہ مبالغہ آرائی اگر نہ ہو تو پریسیڈنٹس بھی ہم نے ہی سیٹ کی تھی یہاں ایک اس پرٹیکولر سب کانٹینٹ یا چھوٹے ایریا میں. اب حال کی طرف آتے ہیں مصدق صاحب, آپ نے یہ ایک کاوش شروع کی ہوم اسٹیز کی, پچھلے 5-6 سال سے شروعات بھی کی. ایک تو ذرا ہمیں اپنا سفر بتائیں کہ کتنا ایزی یا کتنا ڈیفیکلٹ رہا تھا یہ. آئی انڈرسٹینڈ کہ آج شاید بہت آسان ہوتا ہے, لیکن تب جب آپ نے شروع کیا تھا کتنی ڈیفیکلٹ تھی. اور دوسرا آپ یہ بتا دیں کہ جس پوائنٹ پہ روف صاحب نے لاسٹ یہ ڈسکشن چھوڑا ہے کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہوم اسٹیز بھی شاید اسی سیچوریشن کا شکار نہ ہوں بعد میں جس میں شاید ہوٹلز اس وقت شکار ہو رہے ہیں. بالکل, جیسے کہ انہوں نے بات یہاں پہ چھیڑی, جو ہمارے فارمر چیف منسٹر تھے جموں و کشمیر کے, انہوں نے ایک مہم شروع کی تھی ہوم اسٹیز کی, تو وہیں سے ایک دور چلا آ گیا, کچھ لوگوں نے ہوم اسٹیز کی اور رجوع کیا. تو میری رہی بات, جیسے کہ آپ نے کہا کہ آپ نے کہاں سے شروعات کی, 2015 تھا, تو بچپن سے ہی شوق تھا اس چیز کے ساتھ جانے کا. بیسیکلی شوق یہ تھا کہ ٹورسٹ کے ساتھ, جو اس میں ایک ورڈ آج کل یوز کیا جاتا ہے ہوسٹ, یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ایک بہت ہی خوبصورت الفاظ ہے. ٹورسٹ کے ساتھ ڈیل کرنا, ان کو اس کے بارے میں سمجھانا یا ہماری اسٹیٹ کے بارے میں کہنا. تو وہاں سے ایک شوق اجاگر ہوا تھا کہ میں بھی اسی فیلڈ میں جانا چاہتا ہوں. 2015 میں شروع کیا تھا, بیچ میں کچھ دراریں آئی تھی, وہ ان کے پاس جو اپنے کچھ ہوتے ہیں فارمیٹس کے یہ پروسیجرز ہونے چاہیے, تو اس میں اس وقت شاید ہم نہیں آ رہے تھے, تو کچھ سالوں تک یہ پروسیجر رک گیا تھا. تو ابھی کچھ سالوں سے پہلے انہوں نے جیسے ذکر کیا کہ کشمیر میں ابھی عروج پہ چل رہا ہے یہ سسٹم, ہر کوئی ہوم اسٹے کی اور ابھی جا رہا ہے. تو وہاں سے اس کی جو پرمیشنز ہے تو اس میں سے تھوڑی سی ڈیل دی گئی تھی, اور بھی کچھ ہونا چاہیے تھا ابھی, تو بٹ جتنی ہے وہ کافی ہے. اس میں بہت سارے لوگ جو اس فیلڈ کے ساتھ جانا چاہتے تھے, تو وہ ابھی مل رہا ہے ہمیں. تو وہاں سے ہم نے ہوم اسٹے شروع کیا تھا, ایک رجسٹریشن مل گئی تھی. بیسیکلی ہوم اسٹے تو 1 سے 4 روموں کو دیا جاتا ہے رجسٹریشن, اور اتنے ہی روم ہوتے ہیں. صدق صاحب, قطع کلامی یہاں انفیکٹ بڑا ایک پرٹیننٹ کوشچن ہے جو میں پوچھنا چاہوں گا. ایک تو یہ آپ پلیز ہمارے ناظرین کو بتا دیں کہ یہ رجسٹریشن ایک تو کیا پروسیس ہے, دوسرا
کون کون یہ رجسٹریشن کر سکتا ہے؟ میں اپنے آپ سے شروع کر سکتا ہوں کہ میرے پاس کیا ہونا چاہیے کہ میں رجسٹریشن کر لوں؟ دیکھیے بہت ہی خوبصورت سوال آپ نے کیا کہ اس کے ساتھ کون جانا چاہیے. پہلے ہی یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو بے روزگار بیٹھے ہیں, ان کو روزگار ملے. مین ٹارگٹ تو سرکار کا یہ رہتا ہے کہ وہ لوگ اپنا کام کاج شروع کریں. اس میں بالکل سمپل پروسیسز ہے. ایک تو اپنا زمین ہونا چاہیے, لائک میں فادر کے نام پہ کر رہا ہوں, یہ نہیں کہ اب رن میں ہی کرتا ہوں, ہوسٹ میں ہی ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شاید میں اپنے فادر سے بہتر لوگوں کو, گیسٹس کو ٹریٹ کر سکتا ہوں, اس لیے میں فور فرنٹ پہ خود آ گیا ہوں, ہوم اسٹے کو رن کر رہا ہوں. ایک سمپل لینڈ اونرشپ سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے جو آپ کو ایک تحصیل سے ملتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بلڈنگ جو آپ کے پاس ہوم ہے, گھر ہے, اس میں کیسے اٹیچ واش رومز وغیرہ ہیں وہ اس گھر والے نے کیسے بنائے ہیں, اس بلڈنگ کے اندر باہر فوٹوگرافس, یونٹ کے فوٹوگرافس ہونے چاہیے. ایک پریس نوٹ نکلتی ہے کہ پریس نوٹ اس لیے ہوتی ہے کہ کسی ہمسایہ یا جو بھی آپ کے نیبرز ہوں ٹورسٹ اسپاٹ پہ اگر آتا ہے تو زیادہ تر نہیں ہوتی ہے دقت, یا تھوڑا سا کسی کالونی میں ہو کسی کو کوئی دقت آتی ہو, وہ پریس نوٹ اس لیے ہوتی ہے کسی کو دقت نہ ہو, وہاں سے کلیئرٹی ہونی چاہیے. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اور بھی چھوٹے موٹے کچھ ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں 5-7 یا کیریکٹر سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے. کس آفس میں ہم نے جمع کرانے ہوتے ہیں؟ ٹورزم کی آج کل تو کسی کو کہیں پہ جانا ہی نہیں, آپ کو تو ویب سائٹ پہ یہ ڈاکیومنٹس اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ سے لینے ہوتے ہیں, اور 5-7 چیزیں ہیں وہاں پہ ڈال کے آپ کو ود ان شارٹ پیریڈ آف ٹائم انسپیکشن ہوتا ہے. اور اگر اس کے بعد آپ کی بلڈنگ اس قابل ہے کہ آپ کو ہوم اسٹے دیا جائے گا, وہ انسپیکشن کرتے ہیں اور ود ان ڈیز آپ کو یہ چیزیں ملتی ہیں. ایوریج کتنا ٹائم لگتا ہے یہ رجسٹریشن ہونے میں؟ زیادہ سے زیادہ ٹورزم پہ اپلوڈ کرنے میں آپ کو 20-25 دن لگ سکتے ہیں, لیکن وہاں تک پہنچنے میں آپ کو 2-2.5 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. لائک تحصیل سے آپ کو سرٹیفکیٹ حاصل کرنی ہے, وہ بھی آن لائن پروسیس ہے, یا ڈی سی آفس, اپنے تحصیل کے ڈی سی آفس میں آپ کو سرٹیفکیٹ حاصل کرنی ہے, کریکٹر سرٹیفکیٹ یا لینڈ اونرشپ سرٹیفکیٹ, یہ چیزیں. مصدق صاحب یہ والا پوائنٹ نا فی الحال سوری میں آپ کو کٹ شارٹ کرتا ہوں کیونکہ میں اس پوائنٹ پہ واپس آنا چاہتا ہوں جہاں پروبیبلی کچھ انسینٹیوز کی بات آپ سے کروں کہ گورنمنٹ کی طرف سے کیا کوئی انسینٹیو اس میں ہے کہ یہ جو سارے اتنے سٹیپس ہیں کیا انویسٹمنٹ کے حوالے سے وہ کوئی سپورٹ کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے روز صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کہ آپ نے گلوبلی کچھ ایکسپیرینسز کی ہوں گی ہوم اسٹیز کے حوالے سے, اور آپ کشمیر میں بھی ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ہوم اسٹیز کیسے چل رہے ہیں, کیسے رجسٹریشنز ہوتی ہیں. ایک تو کائنڈلی آپ ہمیں پیرلز ڈرا کر کے بتائیں کہ کیا کوئی مثبت چیز ہے جو آپ نے باہر ہوتی ہوئی دیکھی ہے اور آپ سوچتے ہیں کہ سرکار کو وہ چیز یہاں پہ عملانی چاہیے سو دیٹ اس کی ریگولیشن ٹھیک رہے اور یہ آرگینکلی اچھے سے گرو ہو, یا کوئی ایسی چیز ہے کہ جو ہم بڑی انڈیجینسلی بڑا اچھا کر رہے ہیں اور سرکار کو اس کو چاہیے کہ اس کو اور پروموٹ کرے؟ دیکھیے یہ جو ہوم اسٹیز کا جہاں تک سوال ہے, جیسے مصدق صاحب نے کہا اس کے کیسے پروسیجر کیسا ہے کہ کیسے ہم اس کو رجسٹر کروائیں گے ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم کے ساتھ, جو ایک نارم ہے یہاں پر. لیکن دوسری جب ہم بات دیکھیں گے اور ملکوں میں جو آؤٹ سائڈ کشمیر ہے, آؤٹ سائڈ جے اینڈ کے ہیں, جہاں بھی یہ آ گئے ہیں ہوم اسٹیز, ایک آرگنائز طریقے سے انہوں نے شروعات کی ہے. ایریاز آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں کہاں پر ان کی زیادہ ضرورت ہے, کون سا ایریا ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے جہاں پر ہمیں ان کو پروموٹ کرنا ہے ہوم اسٹیز کو, جہاں پر ہم زیادہ بڑے ہوٹل نہیں بنا سکتے ہیں, جہاں پر چھوٹے موٹے ہوٹلز ہیں, موٹل ٹائپ یا بوتیک ٹائپ ہوٹل ہم بنا سکتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ پیرل ہم ہوم اسٹے بھی کریٹ کریں گے. اور دوسری جو اہم بات اس میں میرے خیال سے ضروری ہے وہ ہے جو بھی ہوم اسٹے ایک اسٹارٹ کرتا ہے اس کو ایک پراپرلی اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیسے مجھے جانا ہے, اس بزنس کو کیسے آگے بڑھانا ہے. یہ نہیں ہے کہ میں نے 4 کمرے میرے پاس ایکسٹرا ہے یا 2 کمرے ایکسٹرا میں نے ان کو تھوڑا فرنش کیا اس کو چھوڑا ایسے ہی, لیکن اس میں ایک پراپرلی جیسے مصدق صاحب نے اسٹارٹ کیا, اس نے کہا اس کے فادر کے نام پہ ہے لیکن یہ خود دیکھتے ہیں. اب اس میں ایک ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے جس کو ہم سکل ٹریننگ بھی کہتے ہیں. اب اس کو ہوم اسٹے میں یہی ایک چیز نہیں کہ ایک ٹورسٹ آئے گا اور وہ بیٹھے گا, نہیں. جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ ہوم اسٹے کے ساتھ جو بھی شخص وابستہ ہے, انہیں ایک اچھی بات بتائی ہے کہ ایک ایڈریس کر رہی ہیں ہماری جو ان امپلائمنٹ ہے, پڑھے لکھے جو لوگ ہیں. اب ان کو اس کو ہوم اسٹے میں اگر ہم ان کو ڈالیں گے تو ان کو ہوم اسٹے کے ساتھ ساتھ کیا چیز ان کو چاہیے. ایک تو ان کو پتہ ہونا چاہیے ہمیں کیسے رن اس کو کرنا ہے, کیسے ہمیں یہ بھی کلین رکھنے ہیں, لیننز کیسے چینج کرنے ہیں, کیونکہ آج کل کے ٹائم میں ہوم اسٹے ہم کانسیپٹ نہیں ہمارے پاس, اس میں ایک لو بجٹ والا بندہ ہی آئے گا.
ہمارے پاس ہمارے ایکسپیرینس کے مطابق ہائی اینڈ لوگ بھی جانا چاہتے ہیں، فیملیز کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں، لیکن ایک چیز ہے وہ اپنی کمفرٹ کے ساتھ کمپرومائز تھوڑا وہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے ساتھ وہ پیسہ تو دیتے ہیں وہ، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ ایک فیل بھی لینا چاہتے ہیں ہوم سٹیز کا، تو اس کو وہی تبھی ہم ممکن بنا سکتے ہیں جب اس میں جو اس کے ساتھ وابستہ ہے ٹرینڈ ہونی چاہیے، جو پراپرلی کیسے اس کو چلانا ہے، اس کے ساتھ ان کو اور بھی ارد گرد کی جو ان کو انفارمیشن ہونی چاہیے، ہسٹری ہونی چاہیے، ہسٹری کے ساتھ وابستہ ہونا چاہیے، جغرافی کا جو جغرافیکل ایریا ہے اس کا، اس کے ساتھ کلچرل اسپیکٹس جو ہے اس کو اس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، تب جا کے یہ تو سکسیس سٹوری ہو جائے گی اکراس اور ویلی۔ آئی تھنک یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس میں مصدق صاحب آپ کا ٹیک لینا چاہوں گا کہ نو ڈاؤٹ اس میں اسکل، اگر میں بھی کہیں جاتا ہوں تو میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ جس فیملی کے ساتھ میں رہوں، نو ڈاؤٹ میرے کلچرل ایکسچینجز وہاں پہ ایکسپیرینسز ہوں گی، بٹ یہ بھی میں چاہتا ہوں کہ میں کسی بھی لیول پہ کمپرومائز نہ کروں، اور جو روف صاحب نے خاص طور پہ کہا کہ کچھ تو مجھے انٹیک وہاں پہ بھی ملے جو میں چاہتا ہوں کہ مجھے وہاں پہ جیوگرافی کا، کلچر کا اور ہسٹری کی انڈرسٹینڈنگ ہو۔ تو یہ مجھے بتا دیں، آپ نے تو یہ ایکسپیرینس کیا ہوگا، پچھلے 10 سال سے آپ یہ کام کر رہے ہیں، تو جو اپ کمنگ ہوم سٹیز ہیں آپ کہاں پہ آپ یہ گیپ دیکھتے ہیں کہ وہاں اسکل کی ضرورت ہے، اور اگر ہے تو یہ اسکل اس وقت فلفل کون کر رہا ہے؟ دیکھیے پہلے ہمیں اسی چیز پہ اگر ہم زور دیں گے کہ ہوم سٹیز کس کو کہتے ہیں، روف صاحب نے جیسے کہ اشارہ دیا اس بات کی اور ہوم سٹیز اسٹیٹ کے ٹریڈیشن کلچر کو ہمیں سامنے لاتا ہے، جہاں پہ بھی ہوم سٹیز کی بات آتی ہے، جب اگر میں کسی اسٹیٹ کا ہوم سٹے بک کروں گا، میں اس لیے اس کو بک کر رہا ہوں، لائک کسی راجستھان میں جا رہا ہوں، مجھے پتا چلے گا میں ہوم سٹے اس لیے بک کر رہا ہوں، ادھر راجستھان کے جتنے بھی کلچر کی چیزیں ہوں گی وہ اس ہوم سٹے کے اونر نے، ہوسٹ نے وہاں پہ رکھی ہوں گی، ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی، پھر وہ کہیں پہ فریمز ہو یا کہیں پہ کچھ چیزیں ہوں ادھر کی، کچھ جتنے بھی ان کے وسائل، لائک اگر ہم اپنے اسٹیٹ کی بات کریں گے، میں نے اپنے ہوم سٹے کو جتنی کوشش میں نے کی ہے کشمیر کی چیزوں کو وہاں پہ ڈالا ہے، لائک گیسٹ جب آتا ہے تو وہ اس کے بارے میں ضرور پوچھتا ہے یہ کیا ہے، تو وہاں سے بات چھیڑتی ہے، وہاں سے انٹروڈکشن شروع ہوتا ہے، اور یہ نہیں ہے کہ ہر کوئی ہوم سٹے شروع کرے اور ان کو اس کے بارے میں پتہ بھی، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ نہ کریں بٹ خود بھی ٹریننگ لیں۔ یہاں پہ میں جیسے کہ انہوں نے ٹریننگ کی بات کی، ایک دور ایسا بھی تھا 2008 کے آس پاس ہوگا، میں نے 6 مہینے خود ایک بڑے 3 اسٹار ہوٹل میں ایز فرنٹ آفس مینیجر کام کیا، اور فرنٹ آفس مینیجر میں نے اس لیے کام کیا تاکہ میں لوگوں سے انٹریکٹ ہوں، میں پلانس کے بارے میں جانوں، میں لوکیشنز کے بارے میں جانوں، میرا ہوم سٹے شالیمار میں ہے، مجھے پتا ہونا چاہیے شالیمار کے ارد گرد کتنی چیزیں ہیں، گیسٹ ڈل گیٹ آئے گا وہ کیوں میرے پاس شالیمار آئے گا یہاں سے 10 کلومیٹر اوپر، میں ان کو اس طریقے سے سمجھاتا ہوں کہ شالیمار کیوں بہتر ہے ڈل گیٹ سے زیادہ، یا باقی جو جتنے بھی گیسٹ ہوتے ہیں ان کو پہلگام، گلمرگ، سون مرگ، ہر کسی چیز کے بارے میں ہمیں انفارمیشن ابھی مصدق صاحب آپ جب دیکھ رہے ہیں ابھی کوئی ایسا گورنمنٹ کا کوئی کوئی ورک شاپ یا کوئی ٹریننگ پروگرام ہے جہاں یہ باقاعدہ اس وقت یہ اسکل ٹریننگ دیتی ہوں خاص طور پہ ہوم سٹیز، یا کیا یہ ایک پارٹ آف رجسٹریشن ہے؟ ابھی ایسا نہیں ہے، پر ایک دفعہ میرے ساتھ جہاں سے ہم ابھی رجسٹر ہوئے ہیں ٹورزم کے ساتھ، ایک دفعہ وہاں سے مجھے کال آئی تھی، ادھر ایک ٹریننگ لی ہے، اور کل ہی ایک اور پرائیویٹ ایک کمپنی ہے ان کے یہاں سے ایک کال آیا تھا، وہاں پہ بھی میٹ ہوا تھا، جتنے بھی ہوم سٹے اینڈ ولاز کے اونرز ہیں یا چلانے والے ہوسٹس ہیں تو ان کو کال آیا تھا، وہاں پہ اس کے بارے میں بتایا گیا تھا، ایک دفعہ ایسا پروگرام ہوا ہے جس میں میں شامل ہو چکا۔ آئی تھنک ناظرین ایک کلیئر میسیجنگ ہمارے دونوں مہمانان کی طرف سے ہے کہ آپ کے پاس صرف ایک علاوہ جگہ یا آپ کے پاس زمین ہونے سے آپ ہوم سٹے شروع نہیں کر پائیں گے، آپ کا ایک تو لگاؤ ضروری ہونا چاہیے کہ آپ کی کوئی انٹرسٹ ہو اس ہاسپٹیلٹی سیکٹر کے ساتھ، دوسری یہ چیز کہ اس میں اسکلنگ بڑی ضروری ہے بیکاز آپ نے لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، اینڈ ان لائک اے ٹریڈیشنل ہوٹل آپ جو ہیں آپ یہ ڈیلنگ گھر میں کر رہے ہیں اور آپ کی ڈیلنگ 24/7 ہے، ہوٹلز میں جو ہے یوزلی دا ڈیلنگ از ان دا ڈے لائٹ وی سے کہ وہ دن میں آتے ہیں، ایک بار وہ سو گئے تو وہ ڈیلنگ ختم ہو جاتی ہے، لیکن جو ہوم سٹیز میں ہے آپ کی ڈیلنگ کنٹینیوس ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ میں جی پلیز کلامی معاف کیجیے گا، ہوم سٹیز میں زیادہ تر فیملیز پسند کرتی ہیں آنا، تو ہوٹل میں ہم دیکھیں گے وہاں پہ جو بھی کپل جو بھی ہے جن کو مطلب زیادہ انٹرفیئر پسند نہ ہو، تو ہوم سٹیز میں اس لیے لوگ پسند کرتے ہیں جن کے پاس چھوٹے چھوٹے بچے ہو، یا ایک اور چیز ہے ہوم سٹے میں اس کی اگر ہم پوری طرح سے دیکھیں گے کہ ہوم سٹیز کس کو کہتے ہیں، وہاں پہ ایک کچن ہوتا ہے جو گیسٹ خود یوز کرتے ہیں، یا لیونگ ایریا ہوتا ہے، گارڈن ہوتا ہے، بالکل تو وہ چیز ہے ہوم سٹیز کو زیادہ تر ابھی فیملیز کی۔ آئی تھنک جو ویلیو ایڈیشن آپ نے کہی ہے بڑی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ روف صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کہ یہ تو ہو گئی اچھائیاں،
आई अंडरस्टैंड कि ये जो सारा है अच्छाई इसमें नहीं है, इसमें एक मनफी पहलू भी होगा इस होम स्टे की डेवलपमेंट का। तो आपसे पूछेंगे, एक तो ये चीज़ है कि हमने ये ट्रेडिशनल होटल्स में भी देखा है कि उनकी भी जो ग्रोथ पिछले 10 साल में हो रही है वो ऑर्गेनिक नहीं हो रही है। हम हर जगह हैफाजत देख रहे हैं और सॉरी टू से दिस वर्ड, एक मॉन्स्ट्रॉसिटी हम देख रहे हैं इसके स्ट्रक्चर्स की। एक अजीब स्ट्रक्चर है जिसने पूरी लैंडस्केप को खराब करके रख दिया है। तो ये तो ट्रेडिशनल होटल्स के हवाले से ये बात है, लेकिन यही ऑर्गेनिक डेवलपमेंट, या अगर ऑर्गेनिक डेवलपमेंट इसकी नहीं हो रही है तो एक मनफी चीज़ है। इस पे ज़रा आप काइंडली रोशनी डालें कि आप इन होम स्टेज की, ऑल्दो मैंने 1-2 स्टोरीज पढ़ी है जहाँ पे इसको मशरूम ग्रोथ कहा गया है, मैं वहाँ से ये मुस्तार ये लफ्ज़ ले रहा हूँ कि उन्होंने इसको मशरूम ग्रोथ कहा है कि ये अब ऐसे बढ़ रहे हैं, हैबिटेशंस में आ रहे हैं, रेजिडेंशियल एरियाज में आ रहे हैं जहाँ बहुत सारे लोगों को शायद प्रॉब्लम भी हो रही है। तो आप इस डेवलपमेंट को कैसे देखते हैं? देखिए, मैंने पहले ही कहा कि हर एक चीज़ की कैरिंग कैपेसिटी होती है जी, वो हमें पहले असेस करनी होती है। हमारी प्रॉब्लम क्या है, हम जो भी प्लान करते हैं वो हम बहुत जल्दबाजी में करते हैं, कभी कभी, नॉट ऑलवेज बट मोस्ट ऑफ द टाइम्स। इस वक्त मेरे ख्याल में शायद इसका भी एक प्रेशर है, क्योंकि हमारा जो टूरिज्म है वो मैनीफोल्ड्स बढ़ चुका है जी। और हमारी प्रॉब्लम्स एट द मोमेंट है, हम मी एज अ स्टेक होल्डर विजुअलाइज कर रहे हैं कि ये जो बूम है कहीं ये बूम में साबित हो जाएगा, क्योंकि अगर हमारी कैपेसिटी है 80 और 90% टूरिज्म को यहाँ पर कैटर करने की, हमें 150% डिमांड है उधर से, और हम ले रहे हैं डिमांड को, हम ना नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि हम जल्दबाजी में कुछ ऐसे इकदाम उठाते हैं जो इन द लॉन्ग रन हमारी टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए अच्छे साबित नहीं हो सकते हैं। खुदा न खासा कभी वो मनफी असरात भी उसमें डाल सकते हैं। इसीलिए हमें सबसे पहले जो एरियाज़ हैं उनको आइडेंटिफाई करना है, वहाँ पर हमें मास्टर प्लान्स बनाने हैं। अगर हमें, मैं यहाँ पर एक मिसाल दूंगा, क्योंकि मैं एडवेंचर टूरिज्म के साथ भी खुद वाबस्ता हूँ काफ़ी टाइम से। तो हमारी अभी एक ख़ास प्रॉब्लम है, यहाँ पर एक एरिया है ग्रेट लेक के नाम से, आपको भी शायद पता होगा। अब पिछले 4-5 सालों से अक्रॉस आवर कंट्री एंड आउटसाइड इतनी डिमांड उसमें बढ़ चुकी है, जहाँ हमने दो वी हैव दिस नॉर्म्स इन प्लेस, वी हैव गाइडलाइंस इन प्लेस, कितने लोगों को हमें अलाउ करना है वहाँ पर डे, और कितने जा सकते हैं, कितनी कैपेसिटी है वहाँ पर। अब होर्ड्स ऑफ पीपल आर गोइंग देयर, उसका नतीजा ये निकला है आज के टाइम में, जब वहाँ पर लोग जाते हैं, टूरिस्ट जाते हैं, ट्रैकर्स जाते हैं, वो कान पकड़ते हैं, बोले हम किस विजुअल्स, जब सर उठाते हैं दाएं बाएं देखते हैं तो पता है उनको लगता है हम जन्नत में बैठे हैं। जब नीचे की तरफ वो नज़र डालते हैं तो इधर इट इज़ ट्रैश अक्रॉस, या ऐसे वो जो ग्रीन्स हैं वहाँ पर वो ऐसे डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, क्योंकि ओवर क्राउडेड हो गया है वो एरिया। अब अभी हमारे कुछ दिन पहले हमारे डिपार्टमेंट के साथ मीटिंग भी हुई थी डायरेक्टर साहब के साथ, तो वी वर ऑफ द ओपिनियन लेट स्टॉप दैट। जैसे हमारा लद्दाख का एक एरिया है स्टॉक कांगरी के नाम से, पिछले 5 सालों से उनको बंद करना पड़ा उसको, क्योंकि वहाँ पर इतना ट्रैश एक्यूमुलेट हुआ था। तो ये मनफी असरात भी डाल सकता है हमारी इकोलॉजी और इस पे एनवायरनमेंट पर भी। तो उसके लिए हमें जामिया प्रोग्राम बनाना है, हमें मास्टर प्लान्स बनाने हैं। अगर हमारे किसी एरिया में 100 गेस्ट हाउसेस की या होम स्टेज की जरूरत है, 300 नहीं आनी चाहिए। उससे क्या हो जाता है, जो नए बच्चे निकलते हैं, अब उनको भी जैसा आपने खुद ही कहा कि उनकी हैंड होल्डिंग होनी चाहिए, क्या उनको इंसेंटिव्स मिलते हैं, वो इन्वेस्ट कर रहे हैं बेचारे। एक तो वो पढ़े लिखे हुए हैं, फिर या तो वो कोई एसेट बेचते हैं, वो पैसा क्रिएट करते हैं उससे और फिर बनाते हैं ये गेट्स। तो ये कहीं उसके एक नेगेटिव असरात उस पर न पड़ जाए, और इसको प्रॉपर प्लानिंग के अंडर हमें काम करना है। एग्जैक्टली, आई थिंक दो बड़े पॉइंट्स रऊफ साहब ने कहा। गवर्नमेंट के लिए बड़ा जरूरी है कि वो मास्टर प्लान और प्रॉपर प्लानिंग के साथ जाएं और आइडेंटिफाई करें लोकेशंस, और उसके साथ उससे ज्यादा ना हो। और आई थिंक एंटरप्रेन्योर्स के लिए भी ये मैसेज है कि वो अपने एरिया में थोड़ी सी मार्केट एनालिसिस करें, ये देखें कि यहाँ पे कितने होम स्टेज हैं, और अगर जो होम स्टेज बनाना वहाँ फिर भी आसान है, लेकिन क्या होम स्टे वहाँ पे सस्टेनेबल है इकोनॉमिकली। मुसद्दिक साहब, हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में करीबन हमारे पास 2 या 3 मिनट का टाइम है, अगर आप इस पॉइंट पे कुछ ऐड करना चाहते हैं तो प्लीज आप ऐड करें, और आप कोई 3 मुस्बत या मनफी, जो मुस्बत ही मैसेजेस होंगी आपकी, कोई 3 बड़ी मैसेजेस हैं जो आप एंटरप्रेन्योर्स को देना चाहें प्लीज। मैं इनकी बात को आगे ले जाना चाहता हूं। जैसे कि इन्होंने जिक्र किया लोकेशंस के बारे में, रास्तों के बारे में भी, हमें रोड्स के बारे में भी थोड़ा सा तवज्जो फरमाना चाहिए। बिल्कुल। एक तरफ से हम तो टूरिज्म को काफी उरूज पे दावत दे रहे हैं, हर दिन होम स्टेज बनते जा रहे हैं, सही या गलत वो तो सरकार देख रही है, डिपार्टमेंट देख रहा है कैसे बन रहा है, बट हमें रोड्स की भी और ध्यान देना चाहिए सरकार की ओर। ये तवज्जो है कि मतलब वो चाहे
अगर कहीं पे 10 गाड़ियां आई हैं, अब तो 30 आने वाली हैं, उतने हम काबिल है, उसको हम हैंडल कर सकते हैं। बाकी लोगों के लिए ये मैसेज है कि होम स्टेज एक अच्छी चीज़ है, इसके साथ हमें जाना चाहिए, बट सरकार को ये करना चाहिए कि बिल्डिंग परमिशन जब हम होम स्टे के लिए निकालते हैं वो लास्ट में हमें बताया जाता है कि ये इस काबिल है कि नहीं है। टूरिज्म एक ऐसा फॉर्मेट निकाले कि पहले ही हम अप्लाई करें, पहले ही एक इंस्पेक्शन हो जाना चाहिए, क्या इसको हम हाँ, जिसमें हमें पता चले कि क्या मुझे यहाँ पे होम स्टे दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा। बिल्कुल, थैंक यू मुसद्दिक साहब। रऊफ साहब, 3 मुस्बत मैसेजेस हमारे एंटरप्रेन्योर्स के लिए हॉस्पिटैलिटी, होम स्टेज, विलाज में, उनको क्या करना चाहिए, या कोई ऐसी चीजें आपकी एक्सपीरियंस में कि ये ऐसी चीजें हैं जो नहीं करनी चाहिए? देखिए, जो होम स्टेज का यहाँ पर वो बहुत ही अच्छा एक कॉन्सेप्ट भी है और हमें इसकी नीड भी है हमें अक्रॉस। मेरे ख्याल में उन एरियाज में हमें ज़्यादा इसका फोकस करना चाहिए जहाँ पर जो एरियाज हमें टूरिज्म मैप पे आ रहे हैं, जी बिल्कुल, जो ऑलरेडी हमारे पास हैं, जैसे श्रीनगर हैं या पहलगाम वगैरह हैं, उन एरियाज में हमें इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। वो जो नए एरियाज हमारे मैप्स पे आ रहे हैं वहाँ इनकी इस वक्त ज़रूरत भी है। वहाँ पर होटल तो जैसे आपने पहले ही कहा, होटल अगर स्टार्ट करना है हमें बनाना तो इसमें 3-4 साल तो लग ही जाते हैं। यहाँ एक हमारी ऐसी अगर डिमांड है, वहाँ से अभी हमारा जो बॉर्डर टूरिज्म वो इतना डिमांड में है और करना, क्रॉस करना, और जो दूसरे एरियाज हैं हमारे बॉर्डर एरियाज वो हम भी बेच रहे हैं, लेकिन हमारी दिक्कत यही आ रही है अकोमोडेशन की। वहाँ पर अब कुछ होम स्टेज वहाँ पर भी आए हैं, गेस्ट हाउसेज आए हैं, लेकिन इन एरियाज में हमें ज़्यादा फोकस करना है और वहाँ के जो बच्चे हैं, पढ़े लिखे हैं, उनको सामने आके ऐसे उसमें उनको फोकस करना चाहिए और इस सेगमेंट में आना चाहिए आगे। आई थिंक प्रभु आपकी जो सजेशंस हैं पूरी हैं। मैं ज़रा इसको कंसाइज करके प्रोबेबली ये प्रोग्राम का जो हमारा लबलुबाब जो है, इसमें क्या कहा गया है कि अपॉर्चुनिटी तो बहुत ज़्यादा है होम स्टेज में, लेकिन गवर्नमेंट को ये चाहिए कि मास्टर प्लानिंग करें और जो उसके साथ इंफ्रास्ट्रक्चर जुड़ा हुआ है, रोड्स हैं, यूटिलिटीज़ हैं, वो फराहम करें। एंटरप्रेन्योर्स को ज़रूरी ये देखना चाहिए कि इन डिमांड जो है वो एरियाज़ हैं जहाँ पे ट्रेडिशनल होटल्स नहीं है, ज़्यादा होम स्टेज नहीं है, तो कोशिश करें कि उन मार्केट्स में वो एंटर करें जो मार्केट्स ऑलरेडी सैचुरेटेड हैं, जैसे श्रीनगर सिटी है, जैसे पहलगाम है, गुलमर्ग, जो हमारी ट्रेडिशनल टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं, वहाँ प्रोबेबली ज़्यादा इंसेंटिव्स उनको नहीं मिलेंगे या इकोनॉमिक फ़वाइद उसके नहीं हैं, तो कोशिश करनी चाहिए। तीसरी बड़ी चीज़ जो हमारे दोनों मेहमानान ने कही कि इसमें स्किल जो है ना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अपनी स्किल ट्रेनिंग करें। और पर्सनली मैं एक चीज़ कहूँ कि मैंने कि 2-4 होम स्टेज जो देखे हुए हैं, आई थिंक जितना आप उसमें ट्रेडिशनल आप उसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में देखें या आप उसकी जो एस्थेटिक्स वो करें, जितना आप उसमें ट्रेडिशन एलिमेंट लाएंगे ना, उतना अट्रैक्टिव प्रोबेबली वो आगे होने वाला है। आई थिंक हमारे जो दोनों मेहमान हैं इनकी एक्सपीरियंस से हम ज़रूर इस्तेफादा हासिल करेंगे और बड़ा इंटरेस्टिंग डिस्कशन दोनों मेहमानों के साथ रही है। मैं आप दोनों का शुक्रिया अदा करूँगा आपके टाइम और आपके एक्सपीरियंसेस के लिए। नाजरीन, इसी के साथ आज के प्रोग्राम का वक्त जो है इख्तिताम हुआ चाहता है, इस वादे के साथ कि अगली बार अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी, एक और सेक्टर, एक और इंडस्ट्री, दो नए मेहमानान हमारे स्टूडियोज में होंगे। जब तक के लिए खुदा हाफिज।